الشيطان الليل الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صدق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاصد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. صلوات. یہاں کی تقریروں کے لیے صدق و عدل عنوان ہے، ٹروتھ اینڈ جسٹس. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس ناسازی مزاج کے ساتھ میں اس عنوان کا حق ادا کر سکوں گا کہ نہیں. بہرحال توفیقات الہی پر نظر ہے، اور یہ جانتے ہوئے کہ صرف آپ نہیں بلکہ بہت دور دور تک میری آواز جا رہی ہے، میں اس عمر کی کوشش کروں گا کہ چند بنیادی مسائل آپ تک پہنچ جائیں، اور خصوصاً ہمارا نوجوان تعلیم یافتہ طبقہ اپنے معیار فکر کو بلند کر سکے. اسلام سے ہٹ کر کوئی دنیا کا انسان نہ صدق کا منکر ہو سکتا ہے، نہ عدل پر کوئی اعتراض کر سکتا ہے. اس لیے کہ اگر قرآن نے صدق و عدل کو وحی ربانی کے اعتبار سے اہمیت عطا کی ہے، تو عقلاء زمانہ نے صدق و عدل کو انسان کے اخلاق کا کمال جانا ہے. اس لیے اس عنوان پر گفتگو کرتے ہوئے میں ایسا محسوس کرتا ہوں کہ اس دور میں ہم ایک اہم فریضے کو ادا کر رہے ہیں. تعریف کے اعتبار سے سچائی سے کون واقف نہیں، صداقت سے کون آگاہ نہیں، صدق کو کون نہیں سمجھتا. تشریح کے اعتبار سے، تفصیل کے اعتبار سے،
عدل کے معنی کا کس کو علم نہیں؟ کون ہے جو عدل کو ناپسند کرے؟ اس ہمگیر تعارف کے باوجود کیا دنیا میں صدق و عدل ہے؟ ہر جگہ ہر ایک کو میسر ہے؟ کیا ہر ایک انسان واقعی ان دو صفات کا مظہر ہے؟ ہونا تو چاہیے کہ انسان صدق و عدل سے وابستہ رہے، مگر وحی ربانی جس انداز سے اس مسئلے پر گفتگو کی ہے وہ یہ ہے، وہ تمت اور تمام ہوا کلمہ تو ربے کا، تیرے رب کا کلمہ، صدقم و عدلا، صداقت اور عدالت کے ساتھ، تیرے رب کا کلمہ اتمام پاتا ہے صداقت اور عدالت کے ساتھ. کتنی باتیں غور طلب ہو جاتی ہیں، رب کا کلمہ کیا ہے، اتمام پانا کیا ہے، اور پھر صدق و عدل کے صحیح معنی کیسے معین کیے جائیں، اس کی تعریف کیسے کی جائے. اس لیے کہ جیسے علم میجریبل ہے، یعنی اس کو ناپا جا سکتا ہے، علم کو ناپا جا سکتا ہے، اس کو کہتے ہیں علم میجریبل. یہ لوور سیکنڈری ہے، یہ کالج ہے، یہ یونیورسٹی ہے، یہ بی اے ہے، یہ ایم اے ہے، یہ پی ایچ ڈی ہے، یہ منتہائی اور انتہائی منزل پر، منتہا کی منزل پر پہنچ کر محقق ہے، اسکالر ہے. تو علم ناپا جا سکتا ہے، علم میجریبل ہے. کوئی کسی درجے میں ہے، کوئی کسی درجے میں ہے، چوتھی جماعت، ساتویں جماعت، دسویں جماعت، بارہویں جماعت، عربی کی کسی منزل میں کوئی ہے، کسی اور منزل پر ہے، تو علم کو میجر کیا جا سکتا ہے. بالکل اسی طرح صدق و عدل دونوں میجریبل ہیں. کہاں تک سچا، کہاں تک سچا، کس درجے کا سچا، اور کہاں تک عادل، کس درجے کا عادل. سبحان اللہ، یعنی دونوں کو میجر کیا جا سکتا ہے، دونوں کو تولا جا سکتا ہے. اور تیرے رب کا کلمہ تمام ہوتا ہے، اتمام پاتا ہے صدق و عدل پر، یعنی اس منزل پر جا کر کلمہ رب اتمام پاتا ہے جہاں صداقت کی انتہا ہے، جہاں عدالت کی انتہا ہے، جس کے بعد صداقت کا کوئی درجہ نہیں ہے، جس کے بعد عدالت کا کوئی درجہ نہیں ہے، اور اگر اس کے بعد کوئی ذات ہے جو عین صدق و عین عدل بنے، وہ ذات باری ہو. ایک مرتبہ پھر آیت پر غور کیجئے، وہ تمت اور تمام ہوا. آپ تو ماشاءاللہ بڑے پڑھے لکھے ہیں، آپ کو معلوم ہے اردو میں، فارسی میں، عربی میں جو کوئی کتاب لکھی جاتی ہے، کتاب کے خاتمے پر تمت لکھ دیتے ہیں، تمت یعنی یہاں تمام ہوئی. مگر سوال یہ ہے کہ تمت لکھنے والے نے واقعی اس مضمون کو اتمام پر پہنچایا؟ کتاب کے آخر میں تمت لکھ دینا تو بہت آسان ہے، مگر واقعی کیا بحث ختم ہو گئی؟ اور جب خدا کہے کہ اتمام ہے، ایک مصنف کے اس تحریر میں کہ کتاب تمام ہو گئی، مضمون تمام ہو گیا، بحث ختم ہو گئی، سبجیکٹ فنش ہو گیا، اس میں اور ذات واجب کے اس ارشاد میں کتنا فرق ہے کہ تیرے رب کا کلمہ تمام ہو گیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، وہ تم
مت کلمہ تو رب کا تیرے رب کا کلمہ. تو کتنی بڑی عزت ہے اس کلمے کے لیے, وہ کوئی صحیح جو بھی صحیح. وہ تمت کلمہ تو رب کا صدقا وعدلا. عزیزان گرامی, میں ظاہر ہے پہلی تقریر میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, اور پہلی تقریر اصولاً ثقیل ہوتی ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا پٹیل پارک میں ہم قیامت اور قرآن کے عنوان پر گفتگو کرتے ہوئے ذہن عمومی کی کوئی خاطرداری نہ کر سکے. بالکل اسی طرح آج بھی یہاں میں چند اہم بنیادی چیزوں کو پیش کروں گا. اگر یہ بنیاد سمجھ میں آ گئی تو پھر اگر میں ادا نہ کر سکوں تو ممکن ہے آپ کی فکر اس عنوان کہاں ادا کر سکے. آئیے ذرا میری فکر کے ساتھ ساتھ چلیں. صدق کی تعریف کا صحیح پہلو کیا ہے؟ واٹ از صدق, واٹ از ٹروتھ. دن کیا ہے؟ روز روشن کیا ہے؟ تو ایک تعریف تو یہ ہے کہ جب آفتاب نکلے, مگر ایک تعریف یہ بھی ہے کہ جب رات نہ رہے. صرف کا تعین یہ ہے کہ جہاں شائب کذب نہ ہو. صرف کا روشن پہلو یہ ہے کہ جہاں شائب کذب نہ ہو. یہ صدق ہے یا کذب ہے؟ کذب نہیں صدق ہے, صدق نہیں کذب. اور عدل کی تعریف یہی کہ جہاں ظلم نہ ہو. عدل وہ کہ جہاں ظلم نہ ہو, صدق وہ کہ جہاں کذب. صدق میجربل ہے, تولا جا سکتا ہے, ناپا جا سکتا ہے. تو صدق کے لیے کمال تصدیق, اس کے لیے میزان تقوی. سبحان اللہ سبحان اللہ. صدق کے لیے کمال تصدیق, اگر صداقت پر ہو تو پھر کسی سچے کی تصدیق بھی کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر صدق کے ساتھ ہو تو کمال صدق یہ ہے کہ سچے کی تصدیق کرو. وہ صدق کس کام کا جو تصدیق نہ کر سکے. ہر ایک بہت آسانی سے یہ کہہ دیتا ہے کہ ہم سچے ہیں, مگر سچوں کی تصدیق کرنا بھی تو ضروری ہے. قرآن پڑھتے ہیں آپ, الذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. وہ جو صدق کو لے کر آیا اور وہ جس نے اس صدق کی تصدیق کی, یہی متقی ہے. تفسیر میں یہ ہے الذی جاء بالصدق, جو صدق کو لے کر آیا. تو دنیا میں, دنیا میں کلام صدق کی انتہا کیا ہے؟ یوں تو میں بھی بولتا ہوں, آپ بھی بولتے ہیں, حکومت کی بھی آواز, فلسفی بھی بولتا ہے, حکما کو بھی اللہ نے قوت ناطقہ عطا کی ہے, مگر صدق کا کمال اس دنیا میں قصہ مختصر وحی ربانی ہے. صدق وحی ہے. باتیں یاد رکھنے کی ہیں, ابتدائی تقریر ہے, ہم بات اصطلاحات علمیہ کو استعمال کر رہے ہیں. صدق وحی ہے. الذی جاء بالصدق, وہ جو صدق کو لے کر آئے, وحی کو لے کر آئے. والذی صدق بہ, اور وہ جو وحی کی تصدیق کرے.
اولئک هم المتقون، یہ ہے متقی، یہ ہے متقی. تو صدق کے لیے لازم ہے کہ کوئی تصدیق بھی کرے، کوئی تصدیق بھی کرے. تو صدق کا کمال تصدیق. اب ان سب پر بحث ہوگی، صدق کا کمال تصدیق، اور صدق کے لیے میزان تقوی. تولتا ہے تقوی، صدق میزان میں آتا ہے تقوی، کہاں تک؟ سچا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے صاحبان ایمان، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھو، اللہ سے ڈرو، حفاظت ذات کا خیال رکھو، اور سچوں کا ساتھ دو. تقوی صداقت، صداقت تقوی ساتھ ساتھ ہے. پھر غور کیجئے، صدق کا کمال تصدیق، صدق کے لیے میزان تقوی، اور عدل کا کمال، عدل کا کمال شہادت، گواہی. اگر عادل ہے تو گواہی، عدل کا کمال شہادت، اور عدل کے لیے میزان عصمت. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ان امور پہ نظر رہے، عدل کا کمال شہادت، عدل کے لیے میزان عصمت. جہاں مزاج میں عدل آیا وہاں عصمت ہی عصمت. سبحان اللہ، سبحان اللہ. عصمت ہی عصمت. اور جو عادل ہے وہ گواہی دیتا ہے. اسی واسطے گواہی عادل ہی کی قبول کی جاتی ہے، عادل کی قبول کی جاتی ہے. اب اس کے بعد جس پر فوراً فکر جائے گی وہ یہ کہ صدق و عدل کی ضدیں یہی دو ہیں. صدق کے لیے ضد کذب ہے، عدل کے لیے ضد ظلم. ارشاد ہوتا ہے فمن اظلم ممن افترى على الله الكذب، اس سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ پہ جھوٹ بولے. اب اس منزل پر آ کر کذب اور ظلم ایک ہو گئے. میری بحث کو آپ سمجھ رہے ہیں، صرف کی ضد ہے کذب، عدل کی ضد ہے ظلم، اور قرآن کہتا اس سے بڑھ کر کون ظالم ہے جو اللہ کا جھوٹ بولے. تو پتا چلا کہ کذب عین ظلم ہے. جہاں کذب عین ظلم ہے وہاں صدق عین عدل ہے. جہاں صدق و عدل مل جاتے ہیں وہاں انسانیت اپنے کمال پر آتی ہے. جہاں صدق و عدل مل جاتے ہیں وہاں انسانیت اپنے کمال پر آتی ہے، اور رب کا کلمہ اتمام پاتا ہے. اب وہ کلمہ تکوینی ہو یا تشریعی، اب وہ کلمہ تکوینی ہو یا تشریعی، یا آسمان، زمین، ہوائیں، فضائیں، بادل، برق، باراں، یہ سب اس کے کلمات تکوینی. یہ تورائے، یہ انجیل، یہ زبور اگر اپنی اصلی حالت پر ہوتا ہو، ورنہ یہ قرآن، یہ قرآن کے احکام اور اللہ کی طرف منسوب کر کے آپ کے لیے ایک شریعت کا لانے والا، یہ سب کلمات تشریعی. وہ تکوین میں کلمات ہیں، یہ تشریح میں کلمات ہیں. جہاں کہیں کلمہ ہو وہ تمام ہوتا ہے، اتمام پاتا ہے صداقت کے ساتھ اور عدالت. اگر صدق و عدل نہیں، اتمام کلمہ نہیں. ان جملوں پر اگر نظر ہے تو
تنہائی میں غور کرنے کا آپ کو موقع ملے گا کہ انسانی اخلاق، انسانی آداب، انسانی افکار، انسان کا شعور یہ کمال پر پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ صداقت نہ ہو عدالت. یہ عجب فطری بات ہے کہ جھوٹے سے جھوٹا انسان یہ پسند کرتا ہے کہ کوئی اس کو یہ کہے آپ بڑے سچے، اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے ہوئے جانتا ہے کہ جھوٹ بری بات ہے، اس کی فطرت صرف کو چاہتی ہے مگر ضد پجا رہا. اسی طرح ظالم سے ظالم انسان اس بات کو پسند کرتا ہے کہ دنیا اس کو عادل پکارے اور کہے کہ آپ بڑے منصف مزاج ہیں، حالانکہ اس نے کبھی انصاف سے زندگی بھر کام نہیں لیا. کیوں؟ فقط اس لیے کہ اس کی فطرت پکار رہی ہے کہ انسان کے اخلاق کا کمال عدل. تو میں سمجھتا ہوں کہ فطرت انسانی کی یہ خواہش، یہ چاہت ہے کہ صداقت رہے، عدالت رہے. یہ خود ایک اعلان ہے اس بات کا کہ اللہ نے یہ دو جوہر اس طرح سے محفوظ کر دیے ہیں سیر کمال انسان کے لیے کہ جہاں انسان یہ جانے کہ اگر ہم صدق سے کام لیں، عدل سے کام لیں، تو یقیناً ہماری زندگی دنیا و آخرت میں کامیاب و کامران ہو سکتی. ان جملوں کے بعد ایک بات، اور وہ یہ کہ اگر صدق کا اور صداقت کا صحیح طور پر حال نہ کھل سکے اور اگر انسان یہ معلوم کرے کہ ان حالات میں اور ایک صلوات، سوچنا کہ صداقت ہے کہاں، عدالت ہے کہاں. ہم کیسے توقع کریں کہ اس ماحول میں ہم صدق و عدل کے ساتھ رہیں گے؟ یہ بجا سوچ رہے ہیں، یہ صحیح سوچ رہے ہیں، مگر قدرت نے انتظام یہ کیا کہ اپنے کلمات کو صدق و عدل کے ساتھ اتمام پر پہنچا کر نمونے بنا دیے، اور کہا اگر بگڑا ہوا ماحول ہے تو ان کا دامن نہ چھوٹے، ان کا دامن نہ چھوٹے. ممکن ہے کہ زمانہ ایک طرف کھینچ رہا ہو، مگر صدق و عدل کے جو مثالی نمونے ہیں اگر ان سے وابستگی رہے گی تو یہ محبت ایک نہ ایک دن انسان کو اس راہ پر ڈال دے گی کہ جہاں چلتے ہوئے انسان یہ دعا کرے گا کہ ربنا اتمم لنا نورنا، پروردگار میرے نور کو اور درجہ کمال پر پہنچا دے اور اتمام پر پہنچا دے. یہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ بگڑے ہوئے ماحول میں
نگاہوں کے سامنے وہ نمونے ہیں وہ ممثل صفات حق ذوات رہے کہ جو صدق و عدل میں اپنی آپ نظیر ہیں. ایک مرتبہ پھر گزرے ہوئے جملوں پر نظر, وہ یہ کہ صدق و عدل میجربل ہیں, وزن کیے جا سکتے ہیں. ایک عجیب بات یاد آئی, ابھی یہ آیت نازل نہیں ہوئی تھی, ابتدائی دور تھا, ابتدائی وحی کا زمانہ تھا, پیغمبر نے اعلان نبوت کیا اور پیغمبر کے چچا ابو طالب نے بھتیجے کے لیے ایک شعر کہا اور وہ شعر یہ ہے, اپنے لامیے میں جو ان کا مشہور قصیدہ ہے اپنے بھتیجے کی شان, ابو طالب نے یہ شعر کہا, وہ میزان و صدق لا یقیس و شعیرتا وہ وزان و عدل وزنہ غیر غائلی. یہ صدق کا میزان ہے, یہ عادل کا ترازو ہے, نہ اس کے صدق میں شک ہے نہ اس کے عادل میں رائے. ابھی وہی آئی نہیں ہے مگر ابو طالب ذات ختمی مرتبت میں صدق و عدل کا کمال دیکھ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں وہ میزان و صدق لاؤ یقیس و شعیرتا وہ وزان و عدل وزنہ غیر غائلی. عدل کا وہ تولنے والا کہ جس کے تول میں ذرہ برابر فرق نہیں ہے, ذرہ برابر فرق نہیں ہے, وہ میزان ہے, وہ صدق و عدل کا میزان ہے. تو اب اگر کسی کو اپنے صدق و عدل کو آزمانا ہے تو اس میزان سے نزدیک ہو کے دیکھے. اس لیے کہ بہت سی چیزیں آج کل کی وہ جو پرانے ترازو بنتے تھے ان طریقوں سے نہیں تولی جاتی. آج کل تولنے کے انداز بدل گئے, وزن کے طریقے بدل گئے, فقط نزدیکی سے وزن کا پتہ چلتا ہے. بہت سے ایسے ترازو ہیں کہ میزان سے نزدیک ہوا اور میزان نے بتا دیا کہ حق یہاں تک ہے. میری بات سمجھ میں آئی؟ اب پھر ایک مرتبہ واپس جا رہے ہیں. صدق کی ضد کذب ہے, عدل کے لیے ضد ظلم ہے. صدق کا کمال تصدیق ہے, صدق کا میزان تقویٰ ہے, عدل کا کمال شہادت ہے, عدل کے لیے میزان عصمت ہے. صدق و عدل ایک جگہ جب ہو جائے, صدق و عدل جب ایک جگہ ہو جائے تو وہ محبت. صدق و عدل جب ایک جگہ ہو جائے تو وہ محبت ہے. جہاں صداقت اپنے کمال پر ہو, جہاں عدالت اپنے کمال پر ہو, وہ مرکز خود بخود جازم ہو جائے گا. دل چاہے گا کہ ایسے کو چاہو, ایسے کو دوست رکھو, ایسے کو پسند کرو. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بنیادی اصول اگر پیش نظر ہیں, اور جیسا کہ ابو طالب نے کہا کہ ان کا بھتیجا میزان صدق بھی ہے اور میزان عدل بھی ہے, اور اس وقت کہا جبکہ ابھی یہ آیت نہیں آئی تھی, تو جو نبوت کو صدق و عدل کے میزان میں دیکھے دنیا اسی کو کافر جانے. دنیا اسی کو کافر جانے جو صدق و عدل کے اتمام پر نبوت کو پائے.
ایک مثال سامنے آئی، عالم اسلام کے لیے ایک مثال سامنے آئی کہ صدق و عدل اتمام پائے ایک کلمے میں، ایک کلمے میں. نام ابھی نہیں لوں گا، امیر المومنین سے کسی نے پوچھا، ابھی میں خلقت کائنات سے گفتگو کر رہا تھا نشتر پار، آج کچھ اور آگے بڑھتے، امیر المومنین سے کسی نے پوچھا پیغمبر کی خلقت کیسے ہوئی، خدا نے رسول کو کیسے پیدا کیا، اولین و آخرین میں اگر کسی نے یہ جواب دیا ہو جو علی نے جواب دیا تو آپ پھر سمجھ سکتے ہیں کہ واقعی اس کا علم بھی اس قابل ہے کہ اس سے انسان استفادہ کرے اگر کسی نے جواب دیا، مگر کائنات میں ایک ہی تھا جس نے یہ جواب دیا. پوچھنے والے نے پوچھا رسول کیسے پیدا ہوئے، کہا ان اللہ تبارک و تعالی تکلم بکلمت فصار محمدا، اللہ نے کلام کیا ایک کلمہ پیدا ہوا، کلمہ محمد ہو گیا. یہ مقام خلقت خاتم ہے. ان اللہ تبارک و تعالی تکلم بکلمت فصار محمدا، اللہ نے ایک کلمے سے کلام کیا وہ محمد ہو گیا. یہ پہلا کلمہ ہے، یہ پہلا کلمہ ہے. جہاں کلمہ ہے وہاں صدق و عدل ہے. تمت کلمہ تو رب کا صدق و عدل. اگر وہ کلمہ تکوینی ہے تو صدق و عدل ہے، اگر وہ کلمہ تشریعی ہے تو صدق و عدل ہے، اگر وہ کلمہ طیبہ ہے تو صدق و عدل ہے، اگر وہ کلمہ شجرہ طیبہ ہے تو صدق و عدل. سبحان اللہ سبحان اللہ. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء تؤتی اکلھا کل حین باذن ربھا. تو نے دیکھا ابھی کہ ہم نے کلمہ طیبہ کی مثال کیسے دی. کلمہ طیبہ کی مثال ایک شجر طیب کی سی ہے جس کی جڑیں زمین میں مضبوط ہے، جس کی ڈالیاں آسمان میں ہیں. تؤتی اکلھا کل حین، ہر زمانے میں یہ درخت پھل دیتا ہے. کوئی ہے ایسا شجر جو ہر زمانے میں پھل دے، اور وہ بھی شجر طیبہ ہو. تو شجر طیبہ کلمہ طیبہ ہے، وہ شجر طیبہ جہاں اصل سے فرع کو نسبت ہو، وہ شجر طیبہ جہاں ایک ڈالی کو دوسری ڈالی سے ربط ہو، وہ شجر طیبہ جہاں پتے آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہوں، وہ شجر طیبہ جہاں خزاں نہ آئے، وہ شجر طیبہ جہاں بہار ہی بہار ہو، وہ شجر طیبہ جس کے زیر سایہ کائنات منازل ارتقا کو طے کرے، وہ شجر طیبہ کہ اگر جس کی جڑیں ازل میں ہو تو جس کی ڈالیاں ابد تک جائیں. نعرہ تکبیر، تمت کلمت رب کا صدق و عدل، تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت سے ختم ہوا. دنیا آج جسٹس اور یونیورسل جسٹس چاہتی ہے، دنیا عدل کا تقاضا کرتی ہے، دنیا مطالبہ کرتی ہے کہ عدلیہ آزاد ہو، دنیا چیخ رہی ہے کہ ہم ظلم کے عالم میں بسر کر رہے ہیں. مگر یہ عجیب بات ہے کہ عدل کا مطالبہ کرنے والے یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ جہاں بنیاد میں صدق نہ ہو وہاں عدل کیسے ہوگا. میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ آپ کی نظر عدل پہ گئی، آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ آغاز عدل صدق ہے. تو تمت کلمت رب کا صدق و عدل، پہلے صدق ہے بعد میں عدل ہے،
آپ تو کہتے ہیں کہ عادل نہیں ہے، آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ صدق نہیں ہے؟ اور اگر واقعی عادل نہیں ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ دنیا ابھی صداقت ہی سے واقف نہیں ہے، ابھی صداقت ہی سے واقف نہیں ہے. ہر انسان اپنے آپ کو بہادر کہتا ہے، شجاع کہتا ہے، مگر حد درجہ بزدل ہے. ہر انسان اپنے کو سخی بناتا ہے، حد درجہ بخیل ہے. ہر انسان اپنے آپ کو بلا کا سچا بتلانا چاہتا ہے، مگر سوا جذب کے زندگی میں کچھ نہیں ہے. جہاں یہ چیزیں ہیں وہاں آپ کو عادل سے کیا نسبت ہے؟ وہاں عادل سے کیا نسبت ہے؟ وہ عادل جس کا کمال شہادت، وہ عادل جس کا کمال شہادت. یہ سب قرآن کی آیتوں کے خلاصے ہیں. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت وقلو العلم قائما بالقسط. اللہ شہادت دیتا ہے کہ وہ ایک. آپ کیا شہادت دیں گے؟ آپ کیا شہادت دیں گے؟ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ، وہ کہ جس کی ذات اپنے آپ پر دلی. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو، اللہ گواہی دیتا ہے کہ خدا ایک ہے. والملائکت، اور ملائکہ شہادت دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے. وہ اولو العلم قائما بالقسط، اور وہ صاحبان علم شہادت دیتے ہیں جو عادل پر قائم ہے. لازم ہے عادل شہادت، لازم ہے عادل شہادت. اب وہ شہادت علمی ہو یا عملی، اب وہ شہادت علمی ہو کہ عملی، شہادت علمی کی منزل ہو کہ ہر شے نگاہ میں ہو، شہادت عملی کی منزل وہ ہو کہ کمال محبت پر قربان گاہ حقیقی ہے، انسان سب کچھ راہ مولا میں لٹا دے. شہادت عملی، گفتگو اس منزل پر آئی. عدل انہی کو زیب دیتا ہے کہ جو شہادت دے سکے. ایک بات یاد رکھیے، جس کے پاس کمال ہو صدق و عدل کا، یعنی جہاں کلمہ اتمام پاتا ہو صدق و عدل سے، کیا کوئی آپ میں سے یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ صدق و عدل کی تصویر کبھی کذب و ظلم کے آگے جھک جائے گی؟ صدق و عدل کا جہاں اتمام ہو، کیا صدق کذب کے سامنے سر جھکا دے گا؟ کیا عدل ظلم کے ہاتھوں پر بیعت کرے گا؟ نہیں. یہی ہے کربلا، یہی ہے کربلا، کہ جہاں صدق و عدل اپنے کمال پر، جہاں صدق و عدل اپنے کمال پر ہے. تمت کلمہ تو رب کا، تیرے رب کا کلمہ تمام ہو گیا. اب جو تمام ہوتا ہے وہ ناقص کے آگے گردن جھکاتا ہے؟ کامل کہیں ناقص کے آگے سر جھکاتا ہے؟ نہیں. تے یہی پایا کہ حسین مدینہ چھوڑ دے، ولید بیعت چاہتا، ابو سفیان کے پوتے کے ہاتھوں پر ولید بیعت چاہتا ہے، اور حسین جانتے ہیں کہ کس کے لیے بیعت طلب کی جا رہی ہے. حسین نے کہا ہم چھوڑ دیں گے مدینہ. بات اتنی ہے کہ رات کے اندھیرے میں حضرت عبداللہ ابن عمر چلے گئے. صبح ہوتے ہوتے حضرت عبداللہ ابن زبیر چلے گئے. لشکر مدینہ کا
سرکاری لشکر ان دونوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے واپس ہوا. یہ ہاتھ نہ آئے. مگر حسین نہ رات کی تاریکی میں جا سکتے تھے نہ بغیر اطلاع مدینہ چھوڑ سکتے تھے. مقتل گواہی دیتا ہے کہ مدینہ میں رسول کی وفات پر یا وہ ماتم ہوا تھا یا حسین کے نکلنے پر ماتم ہوا. حسین محافظ مدینہ ہے. حسین محافظ حرم رسول ہے. حسین چاہتے ہیں کہ مدینے میں خون ریزی نہ ہو اس لیے کہ رسول نے بد دعا کی تھی کہ جو مدینے والوں کو ہتھیاروں سے ڈرائے اللہ اس کو ہمیشہ کے لیے تاراج کر دے گا. قبر رسول کا احترام نواسا نہ کرے تو اور کون کرے. جا کے زری پسر رکھ اور کہا نانا حسین جا رہا. نانا حسین جا رہا. حسین اپنے نانا کو بہت چاہتے تھے. بہت چاہتے. اگرچہ سن 57 برس کا ہو گیا ہے مگر اب بھی نانا سے وہی انداز گفتگو ہے. نانا مجھے اپنی قبر میں چھپا لو. نانا نانا مجھے اپنے روزے میں چھپا لو. آنکھیں بند ہوئی. حسین کا نانا خواب میں آیا یہ کہتے ہوئے بیٹے کربلا بلا رہی ہے. حسین چلو جلدی کرو. حسین جلدی کرو. ان اللہ شاہ ان یراک قتیلا. اللہ نے یہ چاہا ہے کہ اس کی راہ میں تو قتیل ہو جائے. حسین جلدی کرو. نانا کی قبر سے اٹھے جیسا کہ ابھی عرض کیا ماں کی قبر پر پہنچے. ماں کو خدا حافظ کہا. عجب نئی لہج سے آواز آئی ہو میرے لال تو اکیلا نہیں ہے میں بھی ساتھ. حسین زہرا بھی ساتھ چل رہی ہے. بھائی کی قبر پر پہنچے تعویذ قبر سے لپٹ گئے. ودا کیا. صبح ہوتے ہوتے گھر آئے. آنکھیں روتے روتے سرخ ہو گئی تھی. بہن نے بھائی کا یہ حال دیکھا گھبرا گئی. رونا شروع کیا. فرمایا زینب بہت رونا ہے ابھی تو روتی ہو. زینب تیاری کرو سفر کی تیاری کرو. نقل مکان آپ نے بھی کیا ہے. گھر آپ بھی بدلتے ہیں. ایسا بسا بتایا گھر کوئی گھنٹوں میں خالی کرتے ہو. 57 برس کا آباد گھر. ارے اس طرح سے خالی ہو کہ یہ حسین نے کہا بہن چلو اور ادھر سواریاں لا کے کھڑا کر دیا. سواریاں کھڑی ہو گئی اور ایک مرتبہ آواز دی گئی مدینے والوں محمد کا نواسا جا رہا ہے. یتیم بچے ایک طرف بیوا عورتیں ایک طرف اسیر ایک طرف مساکین ایک طرف واہ حسینہ کی آوازیں دیتے ہوئے کھڑے ہیں. اس کے باوجود ولید کو خبر نہیں ہوگی. اس کے باوجود والی مدینہ کو علم نہیں ہوا کہ حسین جا رہے ہیں. کون مورخ ہے جو یہ کہتا ہے کہ حسین چپکے سے چلے گئے. حسین تنہا نہیں گئے. تنہا نہیں گئے. حسین کے ساتھ اصحاب کو چھوڑ کر
انصار کو چھوڑ کر بنی ہاشم کو چھوڑ کر بیویاں کتنی تھی معلوم ہے؟ معلوم ہے آپ کو؟ راوی کہتا ہے کہ بعد قتل حسین جب بیویوں کی گنتی کی گئی کہ یہ عباس کی بیوی ہے یا حسین کی بیوی ہے، 64 بیویاں تھی، 64. عزیزوں کچھ اور خیال نہ کر، جو کچھ کہا جاتا ہے کبھی کبھی وہاں توفیق الہی شامل حال ہوتی ہے. آج محرم کی پہلی ہے، ہم نے غم و ہم کا آغاز کر دیا ہے. ہم نے چاند دیکھا ہے، ہم نے تو چاند دیکھا، ہمارا سال اسی طرح سے شروع ہوتا. اہل مدینہ دور ہٹو، دور ہٹو، شہزادیاں سوار ہو رہی ہیں. راوی کہتا ہے خدا کی قسم نہ بھولوں گا میں ایک ناقے کے بٹھائے جانے کو، کہ ناقہ بٹھایا گیا، محمل کا پردہ اٹھایا گیا، ایک بیوی کلیزوں کے حلقے میں آئی، ایک نے بازو تھاما، ایک نے سانو کو کم کیا، شہزادی سوال لوگوں نے پوچھا کون ہے؟ کہ ام لیلہ. دوسرا ناکا آیا، بٹھایا گیا، میں مل کا پردہ اٹھایا گیا، ایک بیوی کنیزوں کے حلقے میں نکلی، اس بیوی کو اسی شام سے سوار کیا گیا. پوچھا کون ہے؟ کہ فاطمہ کی بڑی بہو، امام حسن کی بیوی، ام فروہ. تیسرا ناکا آیا، اب جو بیوی آئی تو ایک چھوٹی سی بچی صاحب. ناکا بٹھایا گیا، محمل کا پردہ اٹھایا گیا، کسی نے زانو کو کم کیا، کسی نے بازو کو تھاما، شہزادی کو گود میں دیا. پوچھا کون ہے؟ کہ ام ربا. اسی طرح سے شہزادیاں سوار ہوتی چلی. عصر کا وقت ہوا اور آخری ناکا آیا، عباس نے آگے بڑھ کے گوشے ہمایوں نے امامت میں کچھ کہا، حسین کے نفس نفیس کھڑے ہو گئے. ناکے کے قریب آئے، اپنے ہاتھوں سے پردہ محمل کو اٹھایا، ایک شہزادی 60 کنیزوں کے حلقے میں باہر آ